بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. مرحبا سب مرحبا کی گونج ہے, مرحبا سب مرحبا کی گونج ہے, مرحبا کی گونج ہے, ہر طرف ان کی ثنا کی گونج ہے, ہر طرف ان کی ثنا کی گونج ہے, مرحبا سد مرحبا کی گونج ہے, مرحبا سد مرحبا کی گونج ہے, ہر طرف ان کی ثنا کی گونج ہے, ہر طرف ان کی ثنا کی گونج ہے, گونجتا ہے آسمانوں پر یہی, گونجتا ہے آسمانوں پر یہی نعرہ صلی اللہ علیہ کی گونج ہے, نعرہ صلی اللہ علیہ کی گونج ہے, ہر طرف ان کی ثنا کی گونج ہے, مرحبا سج مرحبا کی گونج ہے, مرحبا سج مرحبا کی گونج ہے, ہر طرف ان کی ثنا کی گونج ہے, خوشبوئے نعت نبی ہے چار سو, خوشبوئے نعت نبی ہے چار سو, اور صدائے مصطفیٰ کی گونج ہے, اور صدائے مصطفیٰ کی گونج ہے, ہر طرف ان کی ثنا کی گونج ہے, مرحبا سب مرحبا کی گونج ہے, مرحبا سب مرحبا کی گونج ہے, ہر طرف ان کی ثنا کی گونج ہے, ہر طرف ان کی ثنا کی گونج ہے, گھر میں کیوں نہ چاندنی اترے میرے, گھر میں کیوں نہ چاندنی اترے میرے, گھر میں ذکر مصطفیٰ کی گونج گئے, گھر میں ذکر مصطفیٰ کی گونج ہے, ہر طرف ان کی ثنا کی گونج ہے, مرحبا سج مرحبا کی گونج ہے, مرحبا سج مرحبا کی گونج ہے, ہر طرف ان کی ثنا کی گونج ہے, ہر طرف ان کی ثنا کی گونج ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الرسول فأولئك
سبحان فأولا Oh, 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 oh.
وأما بنعمة ربك فحسبك، لا إله إلا الله، والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد. وأما السائل فلا تنهر. وأما قل هو الله أحد من الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله. تلاوت کے نازل قرآن سن کے یقیناً تازہ ایمان ہو رہا ہے تے قاری صاحب دا ذوق آندا ہے کہ کملی والے دا لہجہ بیان ہو رہا ہے. حضرات اینا تیری وقار دوستان اگرامی کاتر حضرتان منزان یہ تے قاری القرآن زینت القرآن قاری حافظ شرافت علی نائمی لشتی صاحب جو کہ تجوید و قرآن کی بلندیوں میں پرواز کرتے ہوئے قرآن مجید فرقان حمید کی مخصوص آیات کریمہ کو ترنم کی لڑیوں میں پرو کر سننے والوں کی سماعتوں کے نظر فرما رہے ہیں. حضرات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری علمائے حق اہل سنت. حضرات دیوکار دوستان اگرامی قدر حضرتان امن آج کی سزیم الچاند بزوے پاک میں خصوصی خطاب کے لیے اپنے عالمانہ فاضلانہ خطاب سے ہماری سماعتوں کو نوازنے کے لیے ہمارے درمیان وطنی عزیز مملکت پاکستان دنیا